الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤلم الحق بالحق وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا مسلسل احباب کی کرم فرمائی کا شکریہ. مجھے اس کا اعتراف کرنا پڑتا ہے کہ میرے رفقاء کار نے, میرے عزیز احباب نے محرم کی پہلی تاریخ سے لے کر آج تک اس وقفے کو چھوڑ کر جس میں میں علیل رہا مسلسل مجھے سنتے رہے اور میں نے ان مجلسوں میں اس امر کی یقیناً کوشش کی ہے کہ نوجوان طبقہ اور کم سن طالب علم ان حقائق کو جذب کرنے کی کوشش کریں, گراس کریں کہ جن حقیقتوں پر دین اور مذہب کی عمارت قائم ہے. ضعیف احباب حضرات علماء اور وہ دوست جن کا مطالعہ وسیع ہے وہ تو ان مجلسوں میں اس لیے تشریف فرما ہوتے ہیں کہ ان کی شرکت سے میری ہمت افزائی ہو, ورنہ ان کو نہ اس سلسلے فکر کی ضرورت ہے نہ اس سلسلے فکر سے ان کے معلومات میں کسی اضافے کا امکان ہے. اور چونکہ میرا مطمح نظر ہمیشہ یہی رہا ہے کہ اس سطح کو بلند کیا جائے کہ جو سطح عمومی ہے, جہاں طالبان علم اس بات کی کوشش کرتے ہیں, ان کو کاوش ہے کہ ان کے معلومات میں اضافہ ہو, تو ان کے لیے یقیناً ان تقریروں میں کچھ سرمایہ تھا. اور یہ آخری کوششیں آج اور آنے والے کل میں جو اختصار کے ساتھ آپ تک پہنچیں گی, یقیناً
ان احباب کے لیے جن کو ضرورت ہے. ایسا سرمایہ مل جائے گا جو ان کی فکر کے لیے ممد و معاون ہو. اس حقیقت کو کبھی نظر انداز کرنے کی کوشش نہ کیجیے کہ جیسا ابھی سلام کے بعد اشعار نے اس کی وضاحت کی کہ ہمارا واحد سہارا, ہمارا واحد وسیلہ وہ خانوادہ ہے آل محمد. صرف اس امر کو سمجھنا ہے کہ یہ عقیدتاً ہے, تو جواب یہ ہے کہ ہاں عقیدتاً ہے, اس لیے کہ آل محمد سے بہتر کوئی اور گھرانہ نہیں. عقیدے کو بنیاد یہی ملتی ہے کہ عقیدہ متعلق ہے عقل, یہ دین دین عقل و محبت ہے, یہ نابیناؤں کا مذہب نہیں, اس میں جنون اور جذب نہیں ہے. اس میں وہ روحانیت و نیم اریانی نہیں ہے کہ جہاں انسان بظاہر یہ سمجھو کہ تر کے علائق دنیا سے تقرب حاصل کر رہا ہے. یہ دین دین عقل و محبت ہے, تو محبت کی منزل عقیدے تک پہنچاتی ہے اسی وقت جبکہ عقل حکم لگا دے, جبکہ عقل حکم لگا دے کہ ترجیح بلا مرجح باطل, یہ عقل کا فیصلہ. یعنی خواہ مخواہ کسی کو کسی پر کیوں ترجیح دو جب کوئی سبب ترجیح نہیں, کیوں؟ عقل نے کہا کہ اتنے وجوہات ہیں جن کی بنا پر یہ ترجیح لازم ہے. جب عقل نے حکم دیا فیصلہ سنایا کہ ان وجوہات کی بنا پر یہ ترجیح ہے, تو ہم نے کہا کہ ہاں جب یہ ترجیح حاصل ہے تو پھر انہی کے دامن سے وابستگی لازم ہے, کسی اور کا دامن ہمارے لیے مفید نہیں ہوگا اس واسطے کہ ان کو خود اپنے لیے حیرانی ہے, وہ خود اپنے لیے پریشان, وہ خود اپنی نجات کا سامان ڈھونڈ رہے ہیں. اس لیے جب قرآن یہ آواز دے وسیلہ, اللہ کی بارگاہ میں پہنچنے کے لیے وسیلہ ڈھونڈو, تو کہو ہے عقل کیا جہالت کو وسیلہ بناؤ, نادانی کو وسیلہ بناؤ, جنون کو وسیلہ بناؤ, جذب کو وسیلہ بناؤ, روحانیت کو وسیلہ بناؤ؟ آ کر وہ صفات کہاں ہے کمال بشر کے, جس صفات کا ممثل انسان سامنے آ کر یہ اعلان کرے کہ اگر مجھ سے بہتر کوئی ہے تو لاؤ, مجھ سے بہتر کوئی ہے تو لاؤ, عطایا الہی اور آل محمد کے عنوان پر یہ چھٹی تقریر ہے, آخری تقریر ہے. مجھے کل صبح یہاں اس منبر پر اس عنوان کے متعلق کچھ نہیں عرض کرنا ہے, جو کچھ عرض کرنا ہے وہ ابھی عطایا الہی اور آل محمد کے عنوان پر گفتگو تھی. پہلی تقریر میں یہ عرض کیا گیا کہ یہ عطیہ اتنا اہم ہے, اتنا مہم ہے, اور یہ عطیہ اتنا مخصوص ہے اس گھرانے کے لیے
کہ زندگی میں بھی ان پر درود و سلام، موت کے بعد بھی درود و سلام. یہ پہلی تقریر. دوسری تقریر میں میں نے یہ بتلانے کی کوشش کی کہ سلام کیوں اور درود کیوں. درود کی منزل وہ کہ یہ وہ بندے ہیں کہ جن کا قدم جب آگے بڑھ جاتا ہے اعلان حق کرتے ہوئے تو وہ پیچھے ہٹنا نہیں جانتے، جان دے دیتے ہیں اور صبر کرتے ہیں. یہ صبر کی تعریف ہے، صبر کی تعریف ہے. صبر کی تعریف یہ نہیں ہے کہ بے شرمی ظاہر ہو، صبر کی تعریف یہ نہیں ہے کہ انسان اپنی لاچاری اور مجبوری کا اعلان کرے. صبر کی تعریف یہ ہے کہ ڈٹ جائے اور یہ کہے کہ اگر کسی میں قوت ہے تو ڈھکیل دو پیچھے. مدینہ سے نکل چکے ڈھکیلو پیچھے، مکے کو چھوڑ چکے ہمت ہے تو ہم کو پیچھے ڈھکیل دو. کربلا آئے ہمت ہے تو روک لو، نہیں رکتے جانا ہے پوچھا، ہمت ہے تو روک لو نہیں شام جائیں گے. آپ نے دیکھا یہ ہے مقام صبر، سمجھنے کی کوشش کی یہ ہے مقام صبر کہ نہ استقامت ہو. جس اصل کو معین کیا اس پر اور ہے، جو اصول پیش کی اس پر مستقیم ہو یہ صبر. تو وہ بندے جو صبر کرتے ہیں درود ان کے لیے، وہ بندے جو مصطفیٰ ہیں سلام ان کے لیے. یہ میری دوسری تقریر تھی، سلام علی عباده الذین اتقوا، سلام ان پر جن بندوں کو مصطفیٰ کیا. اور اس کے بعد تیسری تقریر میں میں نے یاد کرنے کی کوشش کی کہ خود ان مصطفیٰ بندوں میں سے ایک مصطفیٰ بندے نے اپنے استعفیٰ کی کیا تعریف کی، کس طرح سے تعارف کروایا. قرآن مجید کی 12 آیتیں میں نے ان کے دربار میں مسلسل پڑھی اور کہا کہ ان آیتوں کے نزول کی بنا پر آل محمد مصطفیٰ ہیں. یہ تھی تیسری تقریر. اور اس کے بعد ہم یہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتے تھے کہ وہ عطیہ مخصوص جو اس خانوادے کے لیے ہے، جو کسی اور کے لیے نہیں، کسی اور کے لیے نہیں، وہ عطیہ مخصوص کوثر خیر کثیر ہے. وہ کوثر جو اکثر کی ضد ہے. گفتگو تھی، اگر آپ کا حافظہ ساتھ دے رہا ہو میں کچھ تازہ کرتے جا رہا ہوں. وہ کوثر جو اکثر کی ضد، دشمن وہ کہ جو بے اصل و بے نسل، یہ گھرانہ وہ کہ جہاں اصل پاک نسل پاک، ادھر بھی طاہر ادھر بھی طاہر. اور اسی لیے آپ کو حکم دیا، آپ کو حکم دیا کہ آپ جب ان کو پکارو تو یوں کہو اشفت ورن کا کونتا نورا لم تنجس کن جوہری جفلی انجاو رہا ولم تنجس کن مبلہم موت سیا رہا. میں گواہی دیتا ہوں کہ تم اسلاب آبا میں طاہر، تو ارحام میں متحرات میں طاہر تھا. اور وہ یہ کہ تیرے دامن عصمت و طہارت کو کبھی نجاست نے مس دیا ہی نہیں. آپ نے یہ گواہی کیسے دی، آپ نے یہ گواہی کیسے دی، اور اس انداز میں کیوں حکم دیا گیا آپ کو کہ تم یہ کہو کہ تم نور ہے، تو اخلاق شان خان. وہ اس وجہ سے کہ سورہ شعرا کی آیت موجود تھی جس کو لکھ کر امام فخر الدین رازی نے لکھا کہ کلام مجید کی اس آیت نے ثابت کر دیا، ثابت کر دیا کہ نور محمد آدم سے برابر منتقل ہوتا ہوا آ رہا ہے.
سورہ شعراء کی آیت وتوکل علی العظیم ذی الرحم الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین. اور تم بھروسہ کر غالب رحیم پر جو تجھ کو دیکھتا ہے جب تو قیام کرتا ہے اور تجھ کو دیکھتا ہے جب تو بدل بدل کر سجدہ کرنے والوں میں. امام فخر الدین رازی نے اپنی تفسیر میں لکھا کہ اس آیت نے بتلا دیا کہ نور ختمی مرتبہ برابر منتقل ہو رہا ہے اسناب شنعا اور ارحام مطہرہ سے سجدہ کرنے والوں میں آیا ہے. اور جہاں یہ حکم ملا کہ ہم تم کو دیکھ رہے تھے جب تم سجدہ کرنے والوں میں پلٹ پلٹ کر آ رہے تھے. سنت الہی نہیں بدلتی, اگر آ رہے تھے تو جا رہے ہوں گے. یہ دلیل یاد رکھیے, یہ آیت منسوخ نہیں ہے. ایک واقعہ تھا ختم ہو گیا, وہ آیت آج بھی, وہ حکم آج بھی بھروسہ کر غالب رحیم پر جو کچھ کو دیکھتا ہے جب تک کچھ کو دیکھتا ہے بچی سجدہ کرنے والوں میں آتا ہے. جو قیام کی منزل پر ہے اس میں بھی تو, سجدہ کرنے والوں میں بھی تو. تو نور مختلف نہیں, نام مختلف ہیں. اس لیے کہا گیا مطلب یہ کہ دنیا جب تک باقی ہے تیرا سلسلہ باقی, تیرا سلسلہ باقی ہے اور دنیا کی کوئی طاقت اس سلسلے کو روک نہیں سکتی. حبیب, اب یہ میری گزشتہ دو تقریریں, حبیب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو کر دیا اور جب یہ کہہ رہے ہیں کہ دشمن اکتر ہے, اس اکتر کو پہچانوانے کا ایک طریقہ ہے. اس لیے کہ حبیب اکتر فقط ایک وہ نہیں تھا کہ جس نے سن پر اعتراض کیا, ہر زمانے میں اکتر پیدا ہوتے رہیں گے اور جب تک قیامت نہ ہو جائے یہ سلسلہ بھی باقی رہے گا ان کا, جو مسلسل ایک اکتر کے بعد دوسرا اکتر دوسرے اکتر کے بعد دوسرا اکتر برابر آتا رہے گا. جو سن پر چلی نہیں پر اعتراض کرتا رہے گا کہ کہاں ہے اب نہ آنا, یہ بیٹی کی اولاد کو کس طرح اولاد کرتے ہو, ہمیشہ دنیا اس لیے میرے حبیب اگر پہچانوانا ہے ہر دور میں اکثر کو اور حفاظت کرنا ہے اگر کوثر کی تو نسخہ یہ تسلی رب یعنی حبیب سجدہ قربانی, سجدہ قربانی, سجدہ قربانی. جہاں کسی نے پریشان کیا, جہاں کسی نے اپنی فوجوں کو سامنے لا کے ڈال دیا, جہاں کسی نے چیلنج کیا, جہاں کوئی کافی مبارزہ طلب ہو, یہاں تمہارے لیے ایک ہی صورت ہے, تمہاری اولاد کے لیے ایک ہی صورت ہے, سجدہ قربانی, سجدہ قربانی. ادھر سجدہ ہوا, ادھر قربانی دی, ادھر پتا چلا کہ یہ کوثر ہے یا اکتر. اب جہاں جہاں ہے کربلا, جہاں جہاں ہے کربلا, سنسا خدری کے بعد سے جس جس منزل پر ہے کربلا, ہاں وہ فخ میں ہو, ہاں وہ سداد میں ہو, ہاں وہ تونس میں ہو, ہاں وہ قوم میں ہو, ہاں وہ مرو میں ہو, جہاں جہاں ہے کربلا وہاں سجدہ اور قربانی نے یہ بتلا دیا کہ دنیا جان لے یہ کوثر یہ ابتر, یہ کوثر یہ ابتر. اس سلسلے کو قیامت تک جانا ہے. اتنا بڑا عطیہ کس کو دیتے ہیں حبیب, یہ بتلانے کے لیے کہ ہم اس پیغام کو جب باقی رکھنا چاہتے ہو تو کسی ابتر کی کیا مجال ہے جو اس سلسلے کو روک سکے, کسی افسر کی کیا مجال ہے جو آگے بڑھتے ہوئے
اس نشر و اشاعت کے طریقے میں حائل اور مانع ہو سکے. لیکن حبیب ہم اپنے اقتدار کا استعمال نہیں کرتے, رحمان ہیں, ہم اپنے اقتدار کا استعمال نہیں کرتے, رحمان ہیں. چاہے تو تیرے دشمن کو ہمیشہ کے لیے فنا کر, مگر ہم رحمان اور تو منظر رحمان. اس لیے حبیب ہمارا قانون بغیر اسباب و علل کے جاری نہیں رہتا, بغیر اسباب و علل کے ہمارا قانون جاری نہیں رہتا, اور ان اسباب و علل کے سلسلے کو باقی رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ یہ سجدہ ہو, یہ قربانی ہو, تاکہ دنیا جان لے کہ یہ ہے سبب, یہ ہے علت, اس وجہ سے یہ کوثر ہے, اس وجہ سے یہ ابتر ہے, تاکہ سمجھنے والوں کی آنکھوں میں آ سکے. اور انسان اس کے بعد بھی اگر گمراہ ہو جائے تو ضد ہے, ہٹ دھرمی ہے. اور اس کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ عداوت دل میں مست مر ہے, ورنہ عقل رکھنے کے بعد کوئی انسان نہ کوثر کا انکار کر سکتا ہے, نہ وجود ابتر کا منکر ہو سکتا ہے, بشرطے کہ کچھ سوچنے کی اور فکر کی عادت ہو. اس منزل پر پہنچ کر میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ ایک مرتبہ ہمارے لکھنے والوں کے لیے, ہمارے پڑھنے والوں کے لیے, ہمارے سوچنے والوں کے لیے, ہمارے نظم کہنے والوں کے لیے, ہمارے مرثیہ کہنے والوں کے لیے, ہمارے مقررین کے لیے, ہمارے رفق کرین کے لیے, ہمارے عرفا کے لیے, اس امر کو جاننا ضروری ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ آل محمد کو خدا نے وہ عطایا دیے تو کسی اور کو نہیں دیے, تو ظاہر ہے کہ انہیں عطایا سے ہماری نظم کو بھی کام ہے, ہماری نثر کو بھی کام ہے, ہمارے نحو کو بھی کام ہے, ہمارے سلام کو بھی کام ہے, ہمارا مرثیہ بھی اسی سے متعلق ہے, ہماری تقریر بھی اسی سے مربوط ہے. اس لیے یہ جاننے کے لیے کہ وہ عطایا کیا ہے, بجائے اس کے آپ قیاس کریں یا میں قیاس کروں, انہیں سے چل کے تم نہ پوچھ لے تو بتاؤ آل محمد نے تم کو کیا دیا. یہ وہ منزل تھی جہاں پہنچ کر میں نے عرض کیا کہ اگر آپ یہ جاننا چاہیں تو آپ کے لیے اور ہر اور لکھے دوست کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ زیارت جامعہ پر ہے. یہ گفتگو تھی زیارت جامعہ پر ہے اور سمجھ کر ہے, اس کا ترجمہ پر ہے. اور پھر یہ بھی اعتذار, یہ بھی معذرت کہ وہ حضرات جو عربی سے واقف ہیں, وہ حضرات جن کی نظر وسیع ہے, وہ حضرات کہ جن کا مطالعہ بہت ہی محیط ہے, ان کو اس طرح کی باتیں سنانا یقیناً ان کے شایع نشان نہیں, لیکن مجمع انہیں حضرات پر تو مشتمل نہیں ہوتا. مجمع ایسے قابل افراد پر تو مشتمل نہیں ہوتا, وہاں اکثریت تو ان کی ہوتی ہے جو تلاش میں آتے ہیں, اکثریت تو ان کی ہوتی ہے جو تلاش میں آتے ہیں, اور وہ جو تلاش کر چکے اور پا چکے ان کا مجمع میں ہونا فقط اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ ہم بھی راضی ہیں, چلو چلو ہم بھی راضی ہیں, چلے چلے. تو ایسی منزل پر زیارت جامعہ کو جاننا, اس کے صحیح قد و حال میں اور اس کی صحیح تمہید کے ساتھ یہ بھی آپ پر ضروری ہے. کل میں نے عرض کیا تھا کہ ایک طرف متوکل نے حکم دیا کہ کربلا کی تعمیر مسمار ہو جائے, متوکل نے حکم دیا کہ قبروں کو کھود دیا جائے, متوکل نے حکم دیا کہ فرات کو کاٹ کر کوشش کی جائے کہ وہاں پورے ان مقامات پر جہاں قبریں بنی ہیں وہاں کاشتکاری ہو اور وہ زمینیں زرعی قرار دی جائیں. جیسے جیسے یہ عمل شروع ہوا لوگ گھبرا گھبرا کے سرمن را آئے. امام علی جنقی ایسے وقت میں سرمن را میں تشریف فرما ہے. آپ کے حافظے کو تازہ کرتے ہوئے یہ آپ کو اس کا علم ہوگا کہ امام علی جنقی ابو الحسن الثالث کا سن شہادت 254 ہجری ہے. یہ 254 اور 224 کے درمیان کے واقعات ہیں کہ مسلسل مظالم شروع ہو گئے تھے اور لوگ گھبرا آ رہے تھے کہ پرزند رسول اب ہمارے لیے کیا حکم ہے. امام نے ارشاد فرمایا تم کو پریشانی کی کیا بات ہے, تمہارے لیے حیرانی کی کیا بات ہے, دیکھیے جب ایسا وسیلہ
تو پھر دل کتنا قوی ہو جاتا ہے. تو تم کو گھبرانے کی کیا بات ہے؟ ہاں ہاں مجھے بھی خبر ہے, مجھے بھی خبر ہے کہ متوسل کا مظالم کی ابھی انتہا نہیں ہے, مگر تم اپنا کام کیے جاؤ. اصل فرزند سے ہمارا کام کیا ہے؟ ارشاد فرمایا ہم تم کو ایک زیارت لکھواتے ہیں, سناتے ہیں نہیں, وہ زیارت مکتوب ہوگی. اور تم میں جو سب سے اہم راوی ہے وہ اس زیارت کا امین قرار پائے گا, ابن نوح ابن درادے نقی, کہ جو علم و فضل کی اس منزل پر ہے کہ امام علیہ السلام اکثر و بیشتر اوقات میں اپنے خطوط میں اور اپنے مقاصد میں آپ نے اس راوی کا ذکر کیا ہے. اس راوی کو بلا کے آپ نے زیارت کو لکھوایا لکھوایا اور کہا کہ یہ پڑھتے جاؤ, یہ پڑھتے جاؤ, اس کا خیال نہ رہے کہ متوکل کیا کر رہا. تم مصروف زیارت رہو. وہ دن اور آج کا دن گھبرانے کی بات نہیں, مصروف رہو زیارت میں, مصروف رہو زیارت میں تاکہ چشم معرفت روشن ہو, مصروف رہو زیارت میں تاکہ وہ قبر جو ڈوبے ہے مستحکم ہو, قبر جو ٹوٹ رہی ہے وہ پھر بن جائے گی. مگر اگر یہ دل کی قبر منہدم ہو جائے تو اس کو تم بنا نہ سکو گے, مر جاؤ گے, مر جاؤ گے. اور زمانے کے اللہ متناہی سلسلے پر تم ان اماکن مقدسہ کی تعمیرات کے متعلق فکر نہ کرو, وہ کربلا ہو یا جنت البقیع. تم زیارت میں مصروف رہو, اس قبر کو محفوظ کرو جو دل میں ہے. وفی قلوب من والاہ القبر, اور جو اس کو دوست رکھتا ہے اس کے دل میں اس کی قبر. دوست رکھنے والوں کے دلوں میں قبر ہے, اس کی حفاظت کا انتظام کرو. یہ کہہ کے زیارت جامع آگے کی امانت آپ نے اپنے اس راوی کے حوالے کی, اور اس راوی نے تین سلسلوں سے اس روایت کو پہنچایا شیخ صدوق تک, اور من لا یحضر میں پہلی مرتبہ اس زیارت کو لکھا گیا باب المدار. اور اس کے بعد ہمارے تمام علماء یہ شعار رہا کہ مداومت کی شب جمعہ, کوئی شب جمعہ ایسی نہیں کہ جہاں صاحبان فضل زیارت جامعہ نہ کرتے, اور پھر وہ زیارت نہیں کہ جس میں آپ کے جذبات سے اپیل کی جائے, وہ زیارت نہیں کہ جس میں آپ کو دعوت دریا دی جائے, وہ زیارت نہیں کہ جس میں یہ کہا جائے کہ اس میں کچھ بہن ہے ہے. نہیں, وہ زیارت کہ جہاں معرفت کی معرفت, اور جس کا خلاصہ یہ آتا تم اللہ معلوم جنتے احرم من العالمین, آل محمد اللہ نے تم کو وہ دیا جو عالمین میں سے کسی کو نہیں. خلاصہ زیارت جامعہ, یہ ایک جملہ زیارت جامعہ کا جملہ. آتاکم اللہ ما لم یؤت احدا من العالمین, اللہ نے تم کو ہو دیا کہ عالمین میں سے کسی کو اس طرح سے یہ فضیلتیں عطا نہیں ہوئی, یہ نعمتیں عطا نہیں ہوئی. تم کو اپنی نعمتوں کا اور اپنے افضال کا اور اپنے عنایات کا مسکن و مرکز بنا دیا, لیکن میں کہیں میں کہوں تو اب بھی اوروں کا کیا ذکر ہے, اوروں کا کیا ذکر ہے, ساتھی یہ کہیں گے مبالغہ ہے, غلو ہے, حدوں سے بڑھنا ہے, بندگی کی راہوں سے آگے نکل جانا ہے اگر میں کہوں. اور اگر معصوم خود کہے, اپنا تعارف خود معصوم کروائے, تو اس وقت اس بات کا بھی خیال رہی, اس بات کا بھی خیال رہی
کہ اگر زیارت جامعہ پڑھتے ہوئے اس کے کسی جملے پر یہ شک ہو جائے کیا یہ مبالغہ تو نہیں, تو اپنے مقام کو پھر پہچان گے, پھر اپنے مقام کو پہچان گے کہ منزل کیا ہوگی, منزل کیا ہوگی. دیکھیے معصوم کی زبان سے نکلے ہوئے جملے, علماء کی مداومت, اور پھر ایک بات اور عرض کروں, جس نے عالم انتظار میں اپنے بشریت کے سفر کے دوران میں غائب منتظر کو پایا, اس نے نہیں ہدایت کی, خبردار جانے کو نہ بھولنا. مفاتیح کو کھول کے دیکھ لیا, سید رشتی کا یہی واقعہ ہے, اور جتنے واقعات بیان کیے وہ یہی کہ کسی کی ہدایت بھی ہے کہ اس زیارت کو نہ بھولنا. یوں تو اربعین کی زیارت نفس معصوم ہے, روزے عاشور کی زیارت نفس معصوم ہے, لیکن ان زیارتوں اور اس زیارت میں ایک فرق, اور وہ فرق یہ کہ وہاں ان مسائل کا بھی تذکرہ ہے جن مسائل میں اہل بیت مبتلا کیے گئے تھے, اور اس زیارت میں اس بات کی خصوصیت ہے کہ اگر فکر کا امکان ہے اور انسان سوچنے کا حوصلہ رکھتا ہو تو راہیں نکال سکتا ہے, راہیں نکال سکتا ہے, ایک ایک منزل پر غور کر سکتا ہے زیارت جامعہ کو کھول کر کہ اب میرے لیے کون سی فکر مناسب ہے, اب کہاں جاؤں, کسی اور کے ڈر کی جدائی کی ضرورت زیارت جامعہ کے بعد نہیں ہے. میں کچھ عجیب منازل پر ہوں, ایک بات اور یاد رکھیے, یہ وہی زیارت ہے کہ جس کا آغاز اس طرح سے ہوا کہ ایکائک شروع نہ کرنا, اختیار جائے نہ کہنا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ, اس طرح سے نہیں کہنا, کہنا کہ جب عظیم زیارت ہے تو پہلے 40 مرتبہ مسلسل کہو اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, پھر رکو, پھر 30 مرتبہ کہو اللہ اکبر, جب 30 مرتبہ ختم ہو جائے پھر رکو, پھر 30 مرتبہ کہو اللہ اکبر, جب 100 مرتبہ بآواز بلند کہو اللہ اکبر, اور جب ختم کرو اس تسبیح کو تاکہ سننے والے نزدیک و دور کے سن کہ اللہ کو اس کی کبریائی سے یاد کر رہا ہے, یہ غالی نہیں ہے, اللہ کو اس کی کبریائی کے ساتھ یاد کر رہا ہے, مفوضہ نہیں ہے, تفویض نہیں کرنا چاہتا ہے آل محمد کی, کبریائی تیرے لیے اللہ, اور اس کے بعد اب جب سلام کرو تو اس وقت پتا چلے گا کہ خلاق کل نے اپنی رحمت کاملہ سے اس گھرانے کو وہ نعمتیں عطا کی, کہ اگر ان نعمتوں کو سمجھنے کا حوصلہ پیدا ہو جائے تو بشریت میں ارتقا ہو, فکر انسان ترقی کرے. میں یہ تو آج دعویٰ نہیں کروں کہ میں اس پوری زیارت ترجمے کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کر سکوں گا, لیکن ظاہر ہے کہ میری ہر تک تقریر کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ تک محرکات پہنچیں, اور ان محرکات کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ محرک آپ کے پسند خاطر ہو تو پھر دل اس بات پہ آپ کو آمادہ کرے کہ چلو آپ خود ہی کریں. اس لیے میں یہ زحمت نہیں دوں گا کہ پوری زیارت ترجمے کے ساتھ پڑھی جائے, لیکن سلسلہ رہے, ہاں ایک صفحہ پڑھوں, اس کے دو صفحے پڑھوں, مگر آپ کو اندازہ ہو کہ میں کہنا چاہتا ہوں,
میں کیا کرنا چاہتا ہوں عطایا الہی اور آل محمد کے لیے صحیح اندازہ آپ کو ہو جائے کہ وہ عطیہ جس کو میں سمجھوں یا وہ عطیہ جس کو آپ سمجھیں, وہ نعمت جس کو کوئی اور شخص کہے کہ اللہ نے یہ نعمت دی, یہ ہمارے لیے نہ سند ہے نہ قابل قبول. بھئی قابل قبول تو یہی امر ہے کہ جس کو نعمت عطا کی وہ کہے کہ یہ نعمت رکھتے. دیکھیے شروع کرتا ہوں زیارت, لیکن جیسے جیسے میں کرتے جاؤں اور ترجمہ آپ کرتا ہوں, آپ کی فکر ایک اور کام کرتی رہے, اور وہ کام یہ کہ جیسے میں جملے کو ختم کروں بے اختیار انتہائی سریع اور ہو جائے آپ کی فکر یہ ڈھونڈنے کے لیے زمانے کے اول و آخر میں کہ کوئی اور تو اس صفت میں اہل نہیں. جب تک آپ نے یہ کیفیت پیدا نہ ہوگی آپ حقیقی لطف نہ لے سکیں. وقت کم ہے, کام زیادہ, میں عربی پڑھ کر اس کا اردو میں ترجمہ کرتا ہوں. آپ بے اختیار سوچیں کہ جب معصوم نے اپنے اس نعمت کا ذکر کیا تو کوئی اور تو شریک نہیں. جیسے ہی آپ یہ سوچیں گے پھر معلوم نہیں آپ کیا لکھیں گے, کیا بولیں گے, آپ کے افکار کہاں کہاں جائیں گے, اس کی ذمہ داری خود آپ قبول کر لیں. اس لیے کہ یہ وہ گھرانہ ہے, یہ وہ گھرانہ ہے کہ اللہ کے عطایا تو خیر جو کچھ بھی ہیں ان پر وہ زیارت جامعہ میں ہیں, مگر ان کے عطایا جو ہم پر ہیں جو ہم پر وہ یہ ہیں کہ ایک مرتبہ جب رہے محبت میں آشنائی ہوتی ہے اور انسان راز و نیاز سے واقف ہوتا ہے تو ایسی منزل پر ہر عام معرفت کے دروازے کھلتے جاتے ہیں. وہاں خدا رسول کرا ہے کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہی وہ نظر آئیں, کوئی اور نہیں. اور احتیاطاً آپ سوچیں اور غور کریں ایک فرق. میں مجلسی کی زادی مآب سے اس کو نقل کر رہا ہوں اور کوشش یہ ہے کہ تھوڑی دیر میں آپ کو زحمت دوں تاکہ صحیح معنی میں مقصد مجلس حاصل ہو. آپ تھکے ہوئے, آپ سے کہیں زیادہ میں تھکا ہوں, آپ کو اسے یقین ہونا چاہیے. اور پھر یہ جان کر کہ کل میری ذمہ داریاں کچھ اور, اس علم کے باوجود اور اس یقین کے باوجود جو میں کوشش کر رہا ہوں وہ فقط اس واسطے کہ کہیں یہ وقت ہاتھ سے نکل نہ جائے, اور اس عنوان کے تحت کہیں بحث ادھوری نہ رہے اور آپ کو کہیں یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ ہم اس عنوان کو پوری طرح نہ سمجھ سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 100 مرتبہ اللہ اکبر کے بعد آواز دے السلام علیکم یا اہل بیت النبوۃ, سلام ہو تم پر اے نبوت کے گھر کے اہل. وہ موضع الرسالہ, اے وہ خانوادہ, اے وہ گھرانہ کہ جہاں رسالت وضع کی گئی, وہ مختلف الملائکہ اور وہ مکان کہ جہاں ملائکہ آتے جاتے. ایک لفظ نظر رہے اور جو میں نے کیا نا وہ بھی دماغ آپ کا کام کرتا رہے. وہ مختلف الملا ہوتا, وہ محبت الوحی اور وہ گھر کہ جہاں وحی اترتی, وہ محبت الوحی وہ گھر جہاں وحی اترتی ہو, وہ معدن الرحمہ جہاں رحمت کا خزانہ ہو, وہ خزان العلم سلام ہو تم پر جو سب کے سب علم کے خزانہ دار ہو. خزان العلم وہ منتحل علم وہ گھرانہ جہاں علم اپنے کمال پر پہنچے, وہ اصول الکرام وہ گھرانہ جہاں کرامت کی بنیادیں رکھی گئی ہیں, وہ عادت الامم وہ گھرانہ جہاں سے امتوں کی قیادتیں آگے بڑھی, وہ اولیاء النعم وہ گھرانہ
یہاں اولیاء نعمت باہر آئے, صاحبان نعمت باہر آئے, وہ عناصر الابرار, وہ کہ جہاں نیکیوں کے عنصر جمع ہو گئے نیکوں کے لیے, جہاں بنیادیں رکھی گئی ہیں, وہ دائم الاحیاء, جہاں خیر اور نیکی کرنے والے بندوں کے لیے ستون کھڑا کر دیے گئے, وساطت العباد, اور بندگان الہی کے لیے جہاں سے امر و نہی کے ترانیم جاری ہوئے, وہ ارکان البلاد, وہ ابواب الایمان, وہ امناء الرحمان, وہ سلالۃ النبیین, وہ صفۃ المرسلین, وہ اسرۃ خیرۃ رب العالمین, وہ رحمت اللہ و برکات, وہ کہ جو ایمان کے دروازے ہیں, وہ جو رحمان کے امنا ہیں امین ہیں, وہ جو انبیاء کا سلالہ ہے, وہ جو مرسلین کا خلاصہ ہے, وہ جو رب العالمین کے آخری نبی کی عشرت ہے, اللہ تم پر اپنی رحمتوں کو اپنی برکتوں کو نازل کرے. السلام علی ائمۃ الہدى و مصابیح الدجا و عالم التقا و ذوی النہی و اولی الہدى, سلام ہو تم پر, آئے ہو جو تاریکیوں کے چراغ ہیں, آئے ہو جو صاحبان تقویٰ کے لیے منار ہدایت بنے ہوئے ہیں, آئے ہو جو خدا بندہ میں خلد ہیں, خدا بندہ میں خلد ہیں, آئے ہو کہ جن کی حجتیں اور جن کی براہین ہمارے لیے دلیل راہ ہیں, وہ تحسین ورا, آئے ہو جو پناہ خلق ہیں, جو وراثت الانبیاء, اے وہ جو انبیاء کے وارث ہیں, والمثل الاعلی, اے وہ جو کسی کی سب سے بڑی مثال, والمثل الاعلی, ترجمے سے میں یہاں قاصر ہوں, اس لیے کہ اگر آیت پڑھتا ہوں تو دل ہی جائیں گے, ان میں سے جو کچھ بھی ہے وہ آیتوں کے تحت ہے, ما وافق القرآن فخذوا, جہاں قرآن موافقت کرے لے لو, والمثل الاعلی, اور کسی کی بلند مثال ہے, والدعوت الحسنى وهدى الله على اهل الدنيا والاخره والاولى ورحمه الله وبركاته, السلام على محل معرفة اللہ, سلام ہو ہمارا ان مکانوں پر جو اللہ کی معرفت کے مساکن, السلام علی محل معرفت اللہ, وہ مساکن برکت اللہ, وہ گھر کہ جہاں اللہ کی برکتیں نازل ہوتی ہیں, معادن حکمت اللہ, وہ الہی حکمت کے خزانے ہیں, کہاں دل چاہتا ہے کہ رک جاؤں اور بے اختیار آیتوں کو پڑھتے چلوں, معادن حکمت اللہ, سورہ بقرہ کی ایک آیت احتیاطاً یاد رکھیے, ارشاد ہوا, یوسل حکمت من یشاء, جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے, جو من یوسل حکمت, اور جس کو حکمت دے دے تو اب اوتیا خیرن کثیرا, جس کو حکمت دیتے ہیں اس کو خیر کثیر دیتے ہیں, انا آتینا کل کر, میں یہ چاہتا تھا کہ آپ کی فکر اسی طرح سے تیزی سے کام کرے تاکہ ہر ایک جملے کے بعد آپ کے ذہن میں وہ آیت آئے کہ جس آیت سے معصوم استنباط فرما رہے ہوں اور جہاں سے اپنے لیے اس انعام کو پسند کر رہے ہوں, سورہ بقرہ کی آیت, یوسل حکمت من یشاء, اللہ جس کو چاہتا ہے حکمت دیتا ہے, وہ من یوسل حکمت فقط اوتی خیرا کثیرا, جس کو حکمت دیتے ہیں اس کو خیر کثیر دیتے ہیں, کس کو حکمت دے, کس کو حکمت دے, ہم یحسبون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمۃ وآتیناہم ملکا عظیما, کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی کہ ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی, حکمت دی, ملک عظیم دے دیا, معادن حکمت اللہ, کون ہے آل محمد, آل ابراہیم, استدلال سمجھ میں آیا, معادن حکمت اللہ وہ حفاظت سر اللہ, اللہ کے اسرار کی محافظت کرنے والے, حفاظت سر اللہ,
اللہ کے بھیدوں کی حفاظت کرنے والے حملت کتاب اللہ, اللہ کی کتابوں کے حامل وہ اوصیاء نبی اللہ, اللہ کے نبی کے اوصیاء وہ ذریت رسول اللہ.